अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मोहतरम काबिल एहतराम बुज़ुर्गों और दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको कामयाब करना चाहते हैं। अल्लाह चाहते हैं कि हर इंसान कामयाब होकर जाए दुनिया से। इसलिए अल्लाह ने हम सबको दीन दिया। ये दीन मोहम्मद कामयाब होने के लिए है। और कुछ लोग जो है दुनिया को दीन से अलग समझते हैं। हालांकि इस उम्मत के लिए अल्लाह ने दुनिया के तमाम मशगलों को दीन बना दिया। मिसाल के तौर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कारोबार करने का हुक्म फरमाते हैं, लेकिन कब? जब अल्लाह के अहकामात साथ में पूरे हो रहे हों। ऐसा नहीं है कि आप कमाते रहो कमाते रहो कमाते रहो, नमाज छोड़ दो, ज़कात छोड़ दो, रमज़ान के रोज़े छोड़ दो। क्यों? क्योंकि कमाने का मशगला ज़्यादा है, कमाने की से फुर्सत नहीं है। नहीं, ये हुक्म नहीं है। हुक्म यह है कि आप नमाज पढ़ें और अपनी रोज़ी को तलाश करने के लिए आप निकल जाइए। यकीन अल्लाह की ज़ात पर हो, अल्लाह से लेने का हो। ये असबाब जो अल्लाह से लेने के हैं वो आमाल है, यानी नमाज के ज़रिए, अमाल के ज़रिए। ये ऐसे असबाब हैं, यानी इन्हीं असबाबों से ये कहा जा सकता है कि यकीनन ये अल्लाह से लेने के असबाब हैं। रोज़ा, नमाज, हज, ज़कात, जितने अमाल हैं ये सारे नेक अमाल, इबादत और इबादत के साथ दूसरे अमाल भी। जैसे मैंने अर्ज़ करा, अल्लाह ने इस उम्मत के लिए दुनिया के मशगलों को भी दीन बना दिया। आप कारोबार करिए, अगर कारोबार के साथ आप नबी जी का तरीका भी अपने कारोबार में उस पर अमल करते हैं तो वो भी दीन है। अगर आप खाना खा रहे हैं, आप सो रहे हैं, आप नहा रहे हैं, बैतुल खला जा रहे हैं, इस्तंजा जा रहे हैं, कोई भी आप काम कर रहे हैं, वटेवर, जिस काम में नबी जी का तरीका है वो मुबारक तरीका आपके काम को दीन बना देगा। जी हाँ दोस्तों, मैं बात अपने बात से नहीं कह रहा हूँ, क्योंकि सारे नबियों की, रसूलों की और सहाबा की ये तमाम की ज़िंदगी हम सब के लिए एक सैंपल है, एक नमूना है कि इनकी ज़िंदगी देखकर हमारी ज़िंदगी अमल वाली बन जाए। तो मैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक वाक़या आपके सामने एक कारगुज़ारी बतौर पेश करता हूँ। एक मौके पर एक साइल हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर पर आए और उसने सवाल किया। मौके पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये घर पर मौजूद थे। तो जब भिखारी ने सवाल करा घर पर आके कि कुछ अल्लाह के वास्ते दो, तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने बच्चे हसन हुसैन से कहा कि इनके लिए कुछ लेकर आओ, अपनी अम्मा से जाके। तो बच्चों ने वालदा से जाकर कहा कि अब्बा हुजूर कह रहे हैं कि साहिल के लिए कुछ है घर में, तो दो। तो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला ने अपने शौहर को कहला भेजा बच्चों के ज़रिए से कि घर पे कुछ दाम रखे हैं आटा लेने के वास्ते। 7 दिरहम रखे थे। हालांकि उनका यकीन भी अल्लाह से लेने का है, लेकिन वो याद दहानी के तौर पर अपने शौहर को याद दिलाती हैं। तो शौहर ने सोचा कहीं इनका यकीन माल से तो नहीं है। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने बच्चों से ये कहते हैं कि जितने हैं सारे भेज दो। यानी वो 7 दिरहम इन्होंने अल्लाह के राह में खर्च कर दिए, एक साइल, एक भिखारी को दे दिए। क्योंकि मस्तूरात भी आमाल से लेना जानती थी, इसलिए उनका भी यकीन अल्लाह के ज़ात से बना हुआ था। उन्होंने भी 7 के 7 दिरहम अल्लाह के रास्ते में उस साइल को दे दिए। अब हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर से बाहर गए तिजारत की नीयत से, और बाज़ार में जब गए तो एक साहब से पूछा कि ये ऊँट जो है तुम इसे फ़रोख्त करते हो, बेचते हो? आपने कहा जी बेचता हूँ। क्योंकि मुसलमान दौर सहाबा के अंदर मशहूर था अमानत के लिए, मुसलमान मशहूर था सच्चाई के लिए। सारी सिफ़ातें हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अंदर मौजूद हैं। तो गैर भी
ایسا معاملات کرتا تھا کہ ادھار سامان دے دیا کرتا تھا. آج مسلمان کو کوئی ادھار دینے کے لیے تیار نہیں ہے. جی ہاں دوستو، آج ہمارے اعمال اتنے خراب ہیں، ہمارے معاملات، ہمارے اخلاق اتنے خراب ہو چکے ہیں، بد سے بدتر ہو چکے ہیں کہ جگہ جگہ جھوٹ اور فریب اور دھوکے کی زندگی مسلمان اختیار کر رہا ہے. مسلمان کہتا ہے بغیر جھوٹ کے تو میرا کام چل نہیں سکتا، ہم اپنا کاروبار نہیں کر سکتے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اونٹ ادھار لیا کہ میں اس کا رقم آپ کو اسے بیچ کر شام کو دوں گا. جی ہاں دوستو، آپ نے وہ اونٹ جو بک رہا تھا بازار کے اندر، وہ اونٹ آپ نے ادھار لیا 130 درہم میں، اور یوں کہا شام کو اس کا پیسہ لے لینا، اور اپنے دروازے پر لا کر باندھ دیا. تو تھوڑی دیر بعد ایک شخص اور آئے اور آپ نے کہا کہ کیا تم اس اونٹ کو بیچتے ہو؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا جی ہاں جی بیچتا ہوں. حضرت علی نے فرمایا کہ 200 درہم کا ہے. وہ شخص 200 درہم دے کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے وہ اونٹ خرید کر لے گیا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے 130 درہم جو اونٹ ادھار لیا تھا، پہلے 130 درہم اس کے نکالے، اسے دے کر آئے، پھر 70 درہم بچے ہوئے اپنے گھر لے کر آئے، اور گھر پر آ کر اپنی اہلیہ محترمہ اپنی بیوی سے یہ کہا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ کہا کہ دیکھو اللہ نے اپنا وعدہ پورا کر دیا. یہ نہیں کہا کہ میری قابلیت سے، میری صلاحیت سے اور میری وجہ سے یہ 70 درہم آئے. نہیں، آج مسلمان کہتا ہے میرے ٹیلنٹ سے آیا، میری قابلیت سے آیا، میری ڈگری میرے عہدے سے آیا. میں نہیں ہوتا یا میں ان چیزوں کو اختیار نہیں کرتا تو کیسے آتی روزی؟ نہیں، مقدر کی روزی ہے، لیکن اسباب ضرور اختیار کرنا ہے، اس کا حکم ہے کہ آپ کوئی نہ کوئی ذریعہ اسباب اختیار کیجیے، ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے نہیں بیٹھنا چاہیے. کہتے ہیں نا حرکت میں برکت ہے. اس لیے انہوں نے اپنی اہلیہ محترمہ سے جا کے یہ کہا کہ دیکھو اللہ نے اپنا وعدہ پورا کر دیا، اللہ کا وعدہ 1 کے بدلے 10 دینے کا تھا دنیا میں، اور اللہ آخرت میں اس کا کئی گنا اجر بڑھا دیں گے. یہ یقین تھا انہیں. تو 7 درہم جو انہوں نے بھکاری کو صبح دیے تھے، سائل کو دیے تھے، وہ 70 درہم انہوں نے اپنی اہلیہ محترمہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیے، اور یوں کہا دیکھو اللہ نے اپنا وعدہ پورا کر دیا. تم نے 7 خرچ کرے تھے اللہ کے راستے میں، اللہ نے 7 کے بدلے 70 دے دیے. اس لیے میرے دوستو عزیزو، یقیناً اگر اللہ کی ذات پر ہوگا تو سارے کام بنتے چلے جائیں گے. اللہ ایک غیبی نظام کائنات کا یہ تابع کر دیں گے مسلمان کے لیے. مسلمان تو دنیا میں آیا حکومت کرنے کے لیے، لیکن اس کے ایمان کی کمزوری کی وجہ سے اور ایمان کی محنت نہ ہونے کی وجہ سے اور یہ ماحول نہ مل پانے کی وجہ سے ایمان اتنا کمزور ہوتا چلا گیا کہ سارے احکامات کا یہ انکار کر دیا. اگر اللہ کے راستے ہونے کا یقین ہوتا اور اللہ کے حکموں پر چلنے پر اسے فائدہ دکھائی دیتا تو اپنی دکان کو چھوڑ کر نماز کی طرف جاتا. حالانکہ صحابہ نے جنگ کے میدان میں بھی نماز نہیں چھوڑی، اور آج مسلمان کہتا میرے پاس وقت ہی نہیں ہے نماز پڑھنے کے لیے. اس لیے ہم اپنے وقتوں کو فارغ کریں نماز کے لیے. اور وہ کب کریں گے اعمال کے لیے فارغ؟ جب ہمارے ایمان کی طاقت ہمارے اندر ہوگی. ایمان تو اندر کی مایا، اندر کے یقین کا نام ہے. آج مسلمان کو یقین نہیں ہے کہ اعمالوں سے ہوگا. وہ تو کہہ رہا ہے کہ میری دکان سے ہوگا، میری کھیتی سے ہوگا، میری تجارت سے ہوگا. ایمان بنتا ہے ظاہر کے خلاف دیکھنے سے، ظاہر کے خلاف سوچنے سے، ظاہر کے خلاف سننے سے، ظاہر کے خلاف بولنے سے. اب ظاہر کے خلاف دیکھے گا کیسے جب اسے یقین ہی نہیں ہے اللہ کی ذات پر؟ اللہ سے بدگمان ہونا یہ تو بڑا گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے. اللہ سے بدگمان اگر ہو گیا تو اس نے گناہ کیا اور بڑا گناہ کیا. ایک مشہور بزرگ ہیں، انہوں نے کتاب میں لکھا کہ اگر یہ ساری زمین تانبے کی ہو جائے اور سارا آسمان پیتل کا ہو جائے اور سورج 1.25 گز پر آ جائے اور انسان یہ سوچے کہ اس حال میں اللہ مجھے کیسے پالے گا، تو یہ اس نے اللہ کے ساتھ بدگمانی کی. حالانکہ میرا اللہ تو اس پر بھی پالنے پر قادر ہے. جی ہاں دوستو، ہر حال میں یہ سوچئے
کہ میرا اللہ مجھے پال رہا ہے. اگر کوئی حالات اللہ کی طرف سے آئے ہیں تو یہ بھی اللہ نے بھیجے ہیں، اور اگر کوئی اچھے حالات ہیں تو یہ بھی اللہ کی طرف سے ہیں. اچھی بری تقدیر پر ایمان لانا فرض ہے. ہمارا ایمان 7 چیزوں پر ہے. اگر ان 7 چیزوں پر ہمارا ایمان نہیں ہے تو ہمارے ایمان کے اندر ابھی پختگی نہیں ہے، کامل ایمان نہیں ہے، ہمارا کمزور ایمان ہے اور ادھورا ایمان ہے. وہ 7 چیزیں کیا ہیں؟ سب سے پہلے اللہ پر یقین ہو کہ ہاں اللہ کرتے ہیں. اس کے بعد اللہ کے بھیجے نبیوں پر، رسولوں پر ہمارا یقین ہو کہ ہاں یہ اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے رسول ہیں. سارے نبیوں پر ہم سب کا یقین ہے. اس کے بعد جو 4 بڑے رسول ہیں، 4 نبی، بڑے نبی، 4 رسولوں پر جو آسمانی کتابیں نازل ہوئی ہیں، ان سب پر ہم سب کا یقین ہے. کس کس پر؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تورات نازل فرمائی اللہ نے، آسمانی کتاب ہے، ہمارا یقین ہے، ایسا ہے. حضرت داؤد علیہ السلام پر زبور، آسمانی کتاب اللہ نے اتاری، ہمارا یقین ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اللہ نے انجیل اتاری، آسمانی کتاب ہے، ہمارا یقین ہے. اور سب سے آخری نبی، رسول، امام الانبیاء، تاجدار مدینہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ نے قرآن شریف کو نازل فرمایا رمضان کے مہینے میں، اس پر بھی ہم سب کا یقین ہے. تو 3 چیزیں ہوئیں، اللہ پر، اللہ کے نبیوں پر، آسمانی کتابوں پر. چوتھا ملائکہ پر، یعنی فرشتوں پر ہم سب کا یقین ہے کہ ہاں فرشتے ہیں. 5واں اچھی یا بری تقدیر پر. اگر اچھی تقدیر ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، بری تقدیر ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، ہم سب کا یقین ہے. 6ٹھی چیز موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر، کہ ہاں موت کے بعد دوبارہ اٹھایا جائے گا. اور 7ویں چیز قیامت کے دن پر. اگر کسی مسلمان کا ان میں سے کسی چیز پر بھی یقین نہیں ہے تو اس کے ایمان میں حقیقت نہیں آئے گی، حقیقت والا ایمان نہیں ہوگا اس کے ایمان میں کمال پیدا نہیں ہوگا، اس کا کامل ایمان نہیں ہے، اس کے ایمان میں کمی ہے، ادھورا ایمان ہے، ناقص ایمان ہے. جی ہاں دوستو، اس لیے ابھی تو ہمارے بیسکس ہی کلیئر نہیں ہیں. جب ہمارے بیسک کلیئر ہو جائیں گے پھر اللہ سے لینے والے ہم بنیں گے. اور کیسے لینے والے بنیں گے؟ جیسے صحابہ اور صحابیہ نے رضی اللہ تعالی عنہم اللہ سے لیا. میں بار بار کہتا ہوں، اللہ نے قرآن میں ایک جگہ فرمایا یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو سنو. قرآن میں ہر جگہ مطالبہ جو ہے وہ ایمان والوں سے ہے. کہیں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنو آمنو کما آمن الناس، کہ ایمان والو ایمان لے کر آؤ. اللہ نے قرآن میں ایک جگہ ارشاد فرمایا کہ ایسا ایمان لے کر آؤ جیسے صحابہ رضی اللہ عنہم ایمان لے کر آئے. ایمان کا مطالبہ ہی ایسے ایمان کا ہے جیسے صحابہ کا تھا، کیونکہ ان کا ایمان کمال ایمان کو پہنچا ہوا تھا. وہ اپنے ایمان سے مسئلے حل کرا رہے تھے. جیسا جس کا ایمان ہوتا ہے ویسا ہی اس کا عمل ہوتا ہے. غور سے سنو، جیسا جس کا ایمان ہوتا ہے ویسا ہی اس کا عمل ہوتا ہے، اور جیسا جس کا اخلاص ہوتا ہے ویسا ہی اس کا جو ہے یقین ہوتا ہے. یعنی ایمان والے تو وہی ہیں جو اخلاص کے ساتھ، خلوص کے ساتھ اپنے اعمال کو پورا کرتے ہیں اس یقین کے ساتھ کہ اللہ مجھے اس کا صلہ دیں گے. صحابہ تو یہ بھی نہیں چاہتے تھے کہ میرے عمل کے بدلے کوئی مجھے شکریہ کہے یا کوئی دعا دے یا کوئی اس کا بدل دے. وہ تو ہر چیز کا بدلہ اللہ سے چاہتے تھے. آج ہم یہ سوچتے ہیں اور کرتے بھی ہیں کچھ لوگ کہ کوئی نیک کام کرتے ہیں تو اس کی فوٹوز کھینچ لیتے ہیں، ویڈیو بنا لیتے ہیں کہ دیکھو ہم یہ کام کر رہے ہیں. وہ چھپ کے کرتے تھے کام، للہیت تھی ان کے کام میں، دکھاوا ریاکاری نہیں تھی. اس لیے ہمارے بیسکس کانسیپٹ اگر کلیئر ہوں گے تو ہم اللہ سے لینے والے بنیں گے. ہم 2 رکعت پڑھیں گے اور اپنے مسئلے کو حل کروا رہے ہوں گے. ایک صحابیہ ابھی اسلام میں داخل ہوئی ہیں اور ان کا بچہ فوت ہو گیا. جی ہاں، ان کا ایک بچہ کا انتقال ہو گیا. تو اللہ کے آگے انہوں نے خوب رو رو کے دعا مانگی
नमाज़ पढ़ी 2 रकात, मैं मफ़हूम अर्ज़ कर रहा हूँ आप हज़रत के सामने, नमाज़ पढ़ के ये दुआ करी, ए अल्लाह मेरी बिरादर वाले, मेरे रिश्तेदार, मेरे कुनबे वाले मुझे इस चीज़ का ताना देंगे कि तूने दूसरे का दीन कबूल कर लिया, इख्तियार कर लिया, इस वजह से तेरी औलाद मर गई, तू इस बच्चे को लिहाजा ज़िंदा कर दे, मुझे यकीन है तो क़यामत के दिन भी ज़िंदा कर देगा, अगर तूने आज ज़िंदा कर दिया तो मैं इनके तानों से बच जाऊँगी। तो अल्लाह ने उनकी दुआ को कबूल किया और उस बच्चे के अंदर दोबारा जान डाल दी, वो बच्चा ज़िंदा हो गया। वो ताकत थी उनके ईमान के अंदर जिससे वो अमल करते थे। नमाज से मसला हल नहीं होगा, मसला तो यकीन वाली नमाज से होगा। आज मुसलमान वल तो हम नमाज पढ़ते नहीं, और जो एक तबका नमाज पढ़ता है उसमें भी एक तबका ऐसा है, एक हिस्सा कुछ लोगों का ऐसा है, कुछ तादाद ऐसी है लोगों की जिन्हें यकीन नहीं है कि नमाज से हमारे मसले हल होंगे, सिर्फ नमाज इसलिए पढ़ते हैं कि अल्लाह का हुक्म है, तो उन्हें अजर मिल जाएगा, सवाब मिल जाएगा, लेकिन नमाज पर जो वादे हैं वो पूरे नहीं होंगे। क्योंकि नियत क्या है, बतौर कर्ज समझ के नमाज पढ़ते हैं। और कुछ लोग तो ये कुफ्रिया जुमले कह देते हैं कि मैं तो, मेरे हिस्से जो कर्ज है, अल्लाह का ज़िम्मा है, ये चुकाने के लिए जा रहा हूँ, ये इसलिए मैं नमाज़ पढ़ने के लिए जा रहा हूँ। नाउज़ बिल्लाह। वो तो कहते हैं कि मैं अल्लाह के जो कर्ज़ों तले दब रहा हूँ इसलिए नमाज़ पढ़ने जाता हूँ, अपना ज़िम्मा अदा करने के लिए, कि मुझसे जो फ़र्ज़ है ये साकित हो जाए, ये ज़िम्मा उतर जाए। हालांकि सहाबा तो अपने मसाइल को उठाकर रख दिया करते थे फ़र्ज़ नमाज़ों के लिए, कि अभी नमाज का वक्त होगा तो अपना मसाइल रखेंगे अल्लाह के सामने। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, आपका कौल है कि जब मेरा मन करता है कि अल्लाह मुझसे बातें करें तो मैं कुरान पढ़ता हूँ, और जब मेरा मन करता है कि मैं अल्लाह से बातें करूँ तो मैं नमाज़ पढ़ता हूँ। सहाबा अपने अमल को संवार कर और इतना अच्छा पेश करते थे अल्लाह के सामने कि अल्लाह कायनात का निज़ाम उनके ताबे कर दिया करते थे। चींटी से लेकर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तक सारी कायनात उनके ताबे कर दी। सोचो तो सही, कैसी नमाज होगी उनकी। आज हम नमाज पढ़ते हैं तो हमारा ख्याल कितनी बार अल्लाह की तरफ जाता है। जब सलाम फेरते हैं, सलाम फेरने के बाद हमें ये महसूस होता है कि मैं नमाज में था, वरना बाज़ लोगों को तो ये भी नहीं पता चलता कितनी रकातें हुई, और बाज़ों को तो ये भी नहीं पता चलता कि इमाम साहब ने जो नमाज़ पढ़ाई इसमें कौन कौन सी सूरतें पढ़ाई। हालांकि नमाज से भी सलाम फेरा और यही भूल गया कि कौन कौन सी सूरतें इमाम साहब ने इसमें पढ़ाई। और बाज़ तो सजदा सुहू करने के बाद भी शक में रहते हैं। हमें, अगर हमारे अंदर शक है तो हमारी नमाज से मसला कभी हल नहीं होगा। ये सुन लो आप, शक वालों के साथ अल्लाह की मदद नहीं आती, अल्लाह की मदद तो यकीन वालों के साथ आती है। आज दौरे सहाबा से ज़्यादा नमाज पढ़ी जा रही है, वहाँ तो हज़ारों, चंद हज़ार लोग, 1.25 लाख सहाबी हैं, ये अमल कर रहे थे, तो अल्लाह ने पूरी दुनिया के ऊपर इनको गालिब कर रखा था। और यहाँ जो है कितने करोड़ लोग मुसलमान अमल करते हैं, रमज़ान के रोज़े रखते हैं, हज करते हैं, उम्रा करते हैं, ज़कात देते हैं, करोड़ों करोड़ों रुपए, लेकिन मसला हल नहीं होता। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा यकीन वाली नमाज़ पढ़ने की कोशिश करें कि हमारी नमाज़ों के अंदर खुशू पैदा हो, यकीन के साथ हम नमाज़ पढ़ें, और इस यकीन के साथ नमाज़ पढ़ें कि मैं इंशाअल्लाह ताला आज अपना मसला हल करवाऊँगा। सहाबा तो जब तक अमल से हटते नहीं थे जब तक वो मसला हल ना हो जाए। 1 मरतबा, 2 मरतबा, 3 मरतबा, 4 मरतबा, बार बार वज़ू कर रहे हैं, बार बार नमाज़ पढ़ रहे हैं, बार बार अल्लाह से मांग रहे हैं, इस यकीन के साथ कि मेरी नमाज में कमी है। अगर नमाज में कमी नहीं होती तो अल्लाह तो अपने वादे के पक्के हैं, अल्लाह अपने वादे को पूरा करते हैं। और अल्लाह उन्हें देख रहे हैं, अल्लाह जांच रहे हैं कि अगर मैं इनकी बात को, इनकी दुआ को कबूल नहीं करूँगा तो मैं ये देखना चाह रहा हूँ कि अब क्या करते हैं। हालांकि
ان کی نماز تو ایسی تھی پہلی بار میں ان سے جو ہے دعا قبول ہوتی، لیکن جب صحابہ کو دیکھا کہ بار بار عمل کر رہے ہیں، مستقل عمل کر رہے ہیں، تو اللہ نے پھر ان کی مسئلوں کو حل کرا، کیونکہ اللہ نے دیکھ لیا کہ یہ اعمال کی طرف جاتے ہیں یا اسباب کی طرف جاتے ہیں۔ اس لیے میرے دوستو عزیزو، ضرورت ہے اپنے ایمان کو بنانے کی، اور ایمان بنے گا دعوت سے۔ اس لیے ہم اپنے گھروں پہ بھی اور پڑوسیوں کو، رشتہ داروں کو بھی، دوستوں کو بھی، ہر ایک کو کلمے کی دعوت دیں، اعمال کی دعوت دیں، نماز کی دعوت دیں۔ جتنا ہم اللہ سے ہونے کو بولیں گے اتنا ہمارا یقین بنے گا، اور ہمارا یقین بنے گا تو ہم زیادہ سے زیادہ اعمالوں کو کریں گے۔ اور دعوت کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ کوئی کرے یا نہ کرے، جو دعوت دے رہا ہے وہ عمل ضرور کرے گا۔ یہ سب سے بڑا اس کا فائدہ ہے۔ دعوت دینا تمام انبیاء کی، تمام نبیوں کی مشترکہ محنت ہے، مشترکہ سنت ہے، اور دعوت دینے والا کبھی عمل سے محروم نہیں ہوتا، دنیا کرے یا نہ کرے، یہ عمل کرتا ہے، اور جو کرے گا اس کا اجر اسے بھی ملے گا اور اسے بھی ملے گا۔ اسی لیے دعوت کی محنت یہ ام الاعمال ہے، سارے اعمالوں کی ماں۔ مسجد کو نمازی اس محنت سے ملیں گے، حج کرنے کے لیے، عمرہ کرنے کے لیے بیت اللہ اس محنت سے جائیں گے لوگ، ورنہ کس کو پتہ ہے کہ حج کا فائدہ کیا ہے، عمرے کا فائدہ کیا ہے۔ لوگوں کو فضائل بتائے لوگوں نے، دعوت دینے والوں نے، یہ تبلیغ والے محنت کرتے ہیں، لوگوں کو فضائل سمجھاتے ہیں کہ بھئی تم پہ حج فرض ہے، لوگوں کو سمجھا کے انہیں حج کے لیے ان کی تشکیل کری، حج کے لیے بھیج دیا۔ تو لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدے بتانے ہیں تاکہ وہ جو عمل کریں اس کا فائدہ اسے بھی ملے گا۔ رہبری کرنے والے کو برابر کا اجر ہے، جیسی جس کی رہبری ہوگی ویسا ہی اس پر اجر یا گناہ ہے۔ اگر ہم کسی گناہ کی رہبری کر رہے ہیں تو گناہ ملے گا، ثواب کی رہبری کر رہے ہیں تو نیک عمل کرنے کی جو رہبری کریں گے ہم، اس پر ہمیں اجر بھی ملے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو یہ بات سمجھائے کہ سنت عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔